پہلگام کے نازک ماحولیاتی نظام کو جہاں ایک طرف سے جنگلوں میں تعمیر ہو رہے ٹھوس ڈھانچوں کی وجہ سے خطرہ تو لاحق ہے ہی، وہی دوسری طرف میونسپلٹی کمیٹی پہلگام کی ناقص کارکردگی بھی باعث تشویش ہے۔ میونسپلٹی کے ورکرز جگہ جگہ سے کوڑا جمع کر کے ایسی وادیوں میں ڈمپ کر رہے ہیں، جس سے ماحول پہ بہت ہی برا اثر پڑ رہا ہے۔ روزن وول لوکل کرے گزارش سیو صاحب کہ یہ مت کرتے یپر جناب تم نا سون مان ڈپارٹمنٹ کرے لٹ گزارش جناب تم تمہیں پہ انان ٹریکٹرس من کوڑ تراؤن امہ بغیر اگر تھی بائسرن کھسے تک امہ زیادہ جناب یہ گو نا کہین یپر گھر سر انوائرمنٹ خراب ام سر پرابلم گھر یپر ٹورسٹ گھن یہ نا ٹھیک جناب گھن کی باقی سیو صاحب یہ گزارش کر اگر یہ صاف روز جناب یہ سان خطر تصل تو تہند خطر تک کوڑ تراؤن یپر ٹورسٹ ایریا فٹ پاتھ یپ خریدار کھسان من بدبو آج موسم تھوڑا ٹھنڈ یہ گرمی پھیر یہ بدبو کھسان امہ کھت زیادہ ہیر کن تک امہ کھت زیادہ تھی گئے مطلب میونسپلٹی کاؤنسل گئے فیس بکس گئے اتھ پہ کرو تھی ایکشن نیو تھی یہ ما ترو یہ کوڑ ووڑ کی کرے رکویسٹ امہ برو تھی سی او اس مگر تم نیو نک ایکشن اتھ پہ وی مہربانی تہذ اگر تھی کمپلین کرو برو کرو فارورڈ امہ موجود گھس یہ تھوڑا گرینری گھس نا ختم گھن کت کت جائے تراؤن کوڑ یہ میونسپلٹی ول تراؤن ٹریکٹرس من تراؤن انان سی ہوتا اتن دنان اتن اتھ ڈمپنگ سسٹم تہذا گھس ڈمپنگ سسٹم کی آن ام سک مطلب یہ بچہ گرینری تہ بچہ بیوٹی تہ بچہ ٹورسٹ گھن اٹریکٹ یور بارش اور آندھی ہونے کی صورت میں یہ سارا کوڑا پاس کی ندی میں بہ جاتا ہے، جس کا پانی نیچے لاکھوں گھروں کو پینے کے لیے میسر رہتا ہے۔ اس سے نہ صرف بہت ساری بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہے بلکہ یہاں کا ماحولیاتی نظام بھی کافی حد تک متاثر ہو رہا ہے۔ یہاں کے لوکل لوگ کافی سارے آفیشل سے ملنے بھی گئے تھے، لیکن ہر بار ان کو ناکامی ہی ہاتھ لگی۔ آپ اسکرین پر دیے ہوئے کنسرنڈ آفیشل کے نمبر پہ کال کر کے ان پر دباؤ ڈال سکتے ہیں تاکہ وہ اس ڈمپنگ سائٹ کو یہاں سے منتقل کر کے اس کو پھر سے صاف و شفاف بنانے میں پہل کر سکیں۔ کشمیر انہرڈ کے لیے میں پہلگام سے شفاعت مل رہی ہوں۔